کشورِ مرن و سن کر تجھ تک میں دوا تجھ تک میں دوا آیا ساقی میں تیرے صدقے مرد رمضا آیا ساقی میں تیرے صدقے مرد رمضا آیا ساقی میں تیرے صدقے مرد رمضان ساقی میں تیرے صدقے مرد رمضان اور جب بام تجلی پر وہ نیر جا جب بام تجلی پر وہ نیر جا آیا سر تھا جو گرا جھک کر دل تھا جو تپایا جنت کو حرم سمجھا آتے تو یغایا جنت کو حرم سمجھا آتے تو یغایا اب تک کے ہر ایک کا منہ کہتا ہوں کہایا کہیے تو جنا والو کیا دیکھ کے جیتا ہے جو وہاں سے یہاں کیا دیکھ کے جیتا ہے جو وہاں سے یہاں کیا دیکھ کے جیتا چمن والو جب عہد خزاں دیکھو گے چمن والو جب عہد خزاں سر اور وفا کے در آنکھ اور وہ بزم نور حضور کی بارگاہ میں حاضر تھے نگاہوں میں
کیا جلوے تھے امام کے سر اور وہ خاک در آنکھ اور وہ بزم نور ظالم کو وطن کا دھیان آیا تو کہاں مٹانا تھا ہم آپ مٹ گئے اچھا فراغ بال کیا ظالم کو وطن کا کیا آیا تو کہاں آیا یاد وطن ستم کیا دشت غرم سے لائی کیوں یاد وطن ستم کیا کشتے غرم سے لائی کیوں بیٹھے بٹھائے بد نصیب سر پہ بلا اٹھائی کیوں سر اور وہ خاک در آنکھ اور وہ بزم نور ظالم کو وطن کا دھیان آیا تو کہاں سمجھتے ہیں نا ان کو جن کو پتا ہی نعت کیا ہوتی ہے بھلے موبائل سے کھیلتے رہے بھلے موبائل سے کھیلتے رہے موبائل اٹینڈ کرتے رہے ان کو پتا ہی نہیں جو سمجھتے ہیں کچھ نعت کے طبقے کا عالم نرالا گئے سکتے میں پڑی گئے عقل چکر میں گھما سکتے میں پڑی عقل چکر میں گھما تیرے تو وصف عیب تناہی سے ہے بری اور حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے سکتے میں پڑی عقل میں پڑی ہے چکر میں گھما اور جلتی تھی زمین کیسی تھی دھوپ کڑی کیسی جو مومن ہے نا مومن مومن تو وہ ہے نا جو ان کی عزت میں مرے دل سے تو جو مومن ہے نا ان کے لیے بڑی فیسلٹیز ہوگی زمین تانبے کی ہوگی نا سورج سوا میزے پہ ہوگا اور لمبا دن ہوگا بھوک بھی لگے گی بھوک بھی لگے گی لیکن جو مومن ہوگا نا اس کے لیے وہ زمین جو ہے نا وہ روٹی بن جائے گی اور اس کو بھوک لگے گی تو ایسے قدموں سے اسے نکالے گا یوں کھا لے گا زمین سے مومنوں کی شان سبحان اللہ ان کے ہو جاؤ بس آگے سب آسانی ہے انشاءاللہ تو کیسی زمین چل رہی تھی اور بھوک کیسی کڑی تھی ایسے میں جلتی تھی زمین کیسی تھی دھوپ کڑی کیسی لو قد بے سایا اب سایہ کو ڈایا لو قد بے سایا اب سایہ کو ڈایا عمر کا سایہ نہ تھا لیکن قیامت کے دن
ان کے سائے کے سوا کیا ہوگا؟ ہے ہم سیاکاروں پہ یارب تپش محشر میں سایہ افغان ہو تیرے پیارے کے پیارے گیسو. دنیا میں سایہ نہ تھا لیکن ادھر غلاموں پہ کرم کرنا ہے. لوگ قد بے سایہ اب سایہ تمہارا درخت کو کہتے ہیں درخت لمبے درخت. تو اشعار میں محبوب کے قد سے تشبیہ دیتے ہیں. محبوب کے جو قد ہوتا ہے قد اس سے تشبیہ دیتے ہیں. پری پیکر نگار سرو قد و لالا رخ سارے ہے نا سراپا رحمت دل بود شب جائے کہ من بودم. لو وہ قد بے سایہ اب سایہ کن آیا. قد کن تشبیہ دیتے ہیں سرو سے. اب سے کو اعلیٰ حضرت یہ کیا بات کرتے ہیں؟ یہ توجہ بڑھتی ہے نا اس کی وجہ سے. آپ نے دیکھا ہوگا پرندوں کو وہ اڑ کے جاتے ہیں درختوں پر, درخت نہیں آتا. پرندے اڑ کے جاتے ہیں نا, درخت تو نہیں آتا نا, لیکن ان کا جو بلبل ہے وہ اپنے غلاموں کو تنہا نہیں چھوڑتے. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں قلعے طاق علم سے اب آزاد ہوا قمری. قمری پرندہ ہے اور یہ چمن میں سب سے اونچے درخت کا انتخاب کرتا ہے اور پھر وہاں جاتا ہے. یہ عام درخت میں نہیں بیٹھتا, جو سب سے اونچا ہو نا اس پہ جا کے بیٹھتا ہے اور اپنی چہک نکالتا ہے. قمری درخت نہیں آتا لیکن کیسا کرم ہے حضور کا کہ لے توق عالم. توق علم میدان محشر میں کیا حالت ہوگی؟ امام کے دل لے توق عالم سے اب آزاد ہو اے قمری. دیکھ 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 چٹھی لیے بخشش کی وہ سرو رواں. چٹھی لیے بخشش کی وہ سرو رواں وہ سرو رواں. نام سے رضا کے اب مٹ جاؤ برے جاؤ برے کاموں. دیکھو میرے پلے پر وہ اچھے میں آیا. دیکھو میرے پلے پر وہ اچھے میں آیا. بدکار رضا خوشبو بد کام بھلے ہوں گے. جب کرم ہو جائے گا نا کرم تو کیا بغیر کیا بے کیا کیا ہوگا. اور روایتوں میں موجود ہے یہ اللہ تعالیٰ جس پہ چاہے کرم فرمائے. اور اللہ تعالیٰ یوں بھی کرے گا کہ کسی گناہ کا اقرار کروائے گا, تو نے یہ کیا تو نے یہ کیا تو نے وہ کیا, وہ بندہ اقرار کرے گا. وہاں نہیں بات بنانے کی مجال, چارہ اقرار ہے کیا ہونا ہے. وہ اقرار کرے گا اور کہے گا اب تو میں گیا, ابھی تو چھوٹے چھوٹے آئے ہیں, چھوٹے ابھی تو چھوٹے چھوٹے سنا ہے, اس کی پکڑ ہو گئی ہے, میں تو گیا. اللہ کہے گا فرشتوں سے فرشتو اس کی ہر گناہ کے بدلے ایک نیکی لکھو. اللہ کی شان ہے, وہ غنی ہے, وہ بے نیاز ہے, وہ سمد ہے. کوئی اسے سوال نہیں پوچھ سکتا. قرآن میں ہے کوئی اسے سوال نہیں پوچھ سکتا کیوں کیا, وہ سب سے کرے گا. یہ بات رکھے گا. اللہ کی کرم نوازی مانگو, اللہ کی رحمت مانگو, ہمیشہ اپنے عملوں پہ ناز نہ کرنا, اللہ کا کرم مانگو. اب دیکھیے اللہ کی شان ہے یہ.
اللہ تعالیٰ جسے چاہے اپنا یہ اختیار دے دیتا ہے. اس کے نیک بندوں کا کیا کہنا ہے؟ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں کہ بدکار رضا ارے خوش ہو بدکام بھلے ہوں گے. دیکھو وہ اچھے میاں پیارا اچھوں کا میاں آیا. اچھے میاں تو کوئی ستھرے میاں, کوئی اچھے میاں ہیں تو کوئی ستھرے میاں ہیں, کوئی آلے رسول ہیں, سیدی حمزہ ہیں. نام تو دیکھو وہ اچھے میاں پیارا اچھوں کا میاں ساسی میں تیرے صدقے تیرے سد سے